राम राम, राधे राधे सबको मेरी तरफ से। खुश रहे, मंगलमय रहे। फिर आ गई एक नए ब्लॉग में तुझे दिल की बात साझा करने के लिए। जो मुझसे गलती है मुझे माफ़ कर देना। मैं हमेशा बोलती हूँ वीडियो में, हो जाती इंसान से गलतियाँ, और मेरे से तो बोलती कुछ और कुछ और निकल जाता है। तो किसी को बुरा लगा हो तो माफ़ कर देना। तकिया रखा हुआ हाथ गिर जाता है, आपको तो पता है मेरी पिक्चर हिलती है एकदम से। आप सभी को दिखने लग गया। मेरे माथे में पूरा दाना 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 हो गया। माथा भी जो स्किन होती है वो कमज़ोर हो गई है, एकदम से कमज़ोर हो गई है। यहाँ दाने हो गए हैं, बाजू में दाने हो गए हैं। ये आज मैं डायलिसिस करके लाई हूँ। ये हाथ मेरा शाम को आए, सुबह गए थे, शाम को आए डायलिसिस करवा के। ये डायलिसिस करवाया मैंने इससे यहाँ से होता है डायलिसिस मेरे को। बस आप लोग दुआएं देते रहे मेरे को, आशीर्वाद देते रहे कि मैं स्वस्थ रहूं, आप लोग को और नई नई वीडियो बना के दूं, अच्छी वीडियो बना के दूं, बाहर जाऊं, आंखें ठीक हो जाए, मेरी पैर ठीक हो जाए, तो मैं अच्छे अच्छे वीडियो बना के दूं आपको। यही चाहती मैं। और देखो फिर हाथ हिल रहा है, फिर हाथ हिल रहा है, पूरा नाक के नीचे पूरा फट गया। दवाइयाँ खा खा के ना, गर्म से गर्मी बहुत लगती है मुझे, बहुत ज़्यादा गर्मी। दवाइयों का इतना असर हो रखा है मेरे, जगह जगह सर में भी मेरे दाने दाने हो रहे। और ज़रा सा निकालती हूँ तो खून निकल जाता है। पहले तो कितनी खुजली कर लो तो दाने नहीं होते थे, अब तो ज़रा सब से कहाँ से दाने आ रहे हैं। पूरे सर में दाने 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 हो रहे मेरे, ऐसी हालत हो रही है। और आज सोचा था डॉक्टर के पास जाएंगे, पर वो था, क्या था सीमा आज, गुरु नानक जयंती, बुद्ध पूर्णिमा, सॉरी बुद्ध पूर्णिमा था आज। जैसे गए उन्हें, चलो डॉक्टर को भी दिखा देंगे। और बड़ी मुश्किल से तो गए थे, तबीयत ख़राब थी, बुद्ध पूर्णिमा था। फिर डायलिसिस करवा के आए। डायलिसिस में ही इतना टाइम लग जाता है, वहाँ पर बहुत टाइम लग जाता है डायलिसिस पे। क्या करूँ। हाँ, शाम को आए हैं, अभी कपड़े नहीं खोले, इसी में ही वीडियो बनाने लग गई मैं। और आप बताएं, आप लोग सब लोग कैसे हैं, है ना। मैं ठीक हूँ और नहीं भी हूँ ना, मैं ठीक हूँ और नहीं भी हूँ। मेरे को नहीं समझ आता कि मैं आप लोगों से क्या बोलूँ क्या ना करूँ। शायद आस्ते आस्ते खुल जाए बात, करने लग जाऊँ मैं, अच्छी सी बात है ना। मेरे को समझ नहीं आता क्या बोलूँ, क्या अच्छा बोलूँ। बुरा नहीं बोलना चाहती मैं किसी को, नहीं बोलना चाहती मैं किसी को बुरा। और हम होते भी कौन है किसी को बुरा बोलने वाले, है ना। सब अपना खा रहे हैं, सब अपना वो कर रहे हैं, भगवान ऐसे ही देता रहे। हाँ, मेरे को परेशानी है तो मैं झेल ही रही हूँ। मेरे कल मेरी बहन की तबीयत ख़राब हो गई थी बहुत ज़्यादा। उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है तो पूरा घर ऐसा हो जाता है, करने वाली वही, खाना बनाने वाली वही। मुझे तो कुछ दिखता भी नहीं है, और बोले कोई मुझे ये दे दे, कहाँ ढूंढती रहूँगी, गिरा देती हूँ खाना। पता नहीं आप लोग को मेरी आंखों से पता चल रहा होगा कि नहीं, मैं नहीं देख पा रही हूँ। मेरे को जल्द से जल्द इलाज करवाना है आँख का।
کہ میں دیکھ پاؤں، پیر میرا ٹھیک ہو، میں کچھ کر پاؤں. مجھے کام کرنا ہے، کچھ نہ کچھ کرنا ہے کہ ہاں مجھے کام کرنا ہے، مجھے کام کرنا ہے، گھر دیکھنا ہے، جی چھت میں رہ کر کرایہ دینا ہے. کتنے سال ہو گئے ہم لوگوں نے نئے کپڑے نہیں پہنے، دونوں بہنوں نے. وہی جو پرانے تھے وہی نکال کے پہنتے تھے تو وہی نئے لگتے تھے. پر ہمیں تو پتہ ہے نا وہ پرانے کتنے سال پرانے ہیں. اب یقین نہیں مانو گے، میری بہن تو پھر بھی نہیں پہنتی تھی کپڑے زیادہ پرانے آتے تھے. میں 20 سال تک میں نے کپڑے رکھے سنبھال کے، اور میں نے پہنے بھی. میں زیادہ پہنتی نہیں تھی، جو گھر کے کپڑے ہوتے تھے نا بس وہی پہننا تھا. باہر کا تو لیا پٹافٹ دھو کے اور رکھ دیا، اور دوبارہ نہیں پہنتی. بہت سمے بعد پہنتی تھی میں اس کو. ماں باپ کے راج میں خوب کرایا اس کرا، ہر چیز تھی، ہر تھا. شادی کے بعد پتہ چلتا ہے کہ روٹی کیسے بنتی ہے، کیسے اچھی لگتی ہے روٹی. کہتے ہیں نا ایک ہاتھ میں روٹی اور ایک ہاتھ میں آنسو. ہاں، بہت قسمت والے ہوتے ہیں جن کو ہر چیز ملتی ہے، اوپر والا دیتا بھی ہے. اوپر والا نے ہمیں بھی دیا ہے، ایسا نہیں ہے، ہمیں بھی دیا ہے، بس ساتھ نبھانا نہیں آیا، کرنا نہیں آیا، یہی ہے. میں چاہتی ہوں میری بہن بھائی سب مل کے رہیں، ایک جٹ ہو کے رہیں، ایک جٹ ہو کے رہیں. سب الگ الگ ہے. جب ہم چھوٹے تھے نا، میں چھوٹی تھی تو میں بولتے تھے فلانا اپنے گھر میں مر گیا، ہاں مر گیا. میری ممی کو پتہ رہے اس کا گھر کیسے چلے گا، کیسے ہوگا. مجھے بہت دکھ لگتا تھا. دکھ تو میرے ممی پاپا کو بھی لگتا تھا، مجھے بہت دکھ لگتا تھا. میں بولتی تھی بھگوان تو مجھے مار دے، میرے گھر میں کسی کو نہیں مارنا، میرے گھر میں کسی کو مت مارنا، اس کے بدلے میری جان لے لے. میرے گھر والوں کو کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. جب میں چھوٹی تھی تب میں دعا کرتی تھی. دعا وہ ابھی بھی ہے میری، ابھی بھی دعا. میرے پاپا جو میرے چھوٹا ہے اس کو مارتے تھے. وہ شیطان بہت شیطان تھا. وہ اتنا شیطان کہ شیطان کا وہ بادشاہ تھا. پیارا بھی بہت تھا. جب بڑا ہوا اور پیار کرنے لگ گیا، میرے کو بہت پیار کرتا تھا. بول رہی ہوں تو آپ بولو گے کرتا ہے. تو وہ مجھے بہت پیار کرتا تھا. میں موٹی تھی نا، بہت موٹی تھی. موٹی تو ابھی بھی ہوں، چلو گولو مولو سی تھی. مجھے گنیش بھگوان بولتا تھا، ممی دیکھو اس کی سونڈ لگا دو، پیٹ سے نکلا ہے پورا گنیش بھگوان نکلے گی. ایسے بولتا تھا میرا بھائی، بڑے پیار سے. میں بیمار ہوئی، رویا. وہ دبئی سے آ رکھا تھا، وہ رویا. میرے کو میری موسی نے بتایا، ممی نے بتایا. رویا، اس کا کھانا کیا. میرے بھائی لوگ مجھے پیار کرتے ہیں. ہو جاتا ہے، دوریاں تھوڑی سی ہو جاتی ہیں، لیکن میں نہیں چاہتی تھی کہ اتنی دوریاں بنیں. میں ابھی بھی اس کو فون کرتی ہوں، میں اپنے بھائی کو فون کرتی ہوں. اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. مجھے بڑا خراب لگتا ہے. تھوڑا سا تو بات کر لے، کیونکہ میری ممی بھی نا اس کی ایسی یاد کر کے مر گئی. جاتا تھا تھوڑے دن مہمانوں کی طرح، پھر آ جاتا تھا.
میری ماں کو تو تھا کہ میرا بیٹا میرے ساتھ رہے، سب کے ساتھ رہے، پر ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ میری ماں جب وہ آیا نا، ہم سب نے مل لیا، جب وہ آیا تو میری ماں نے دم توڑ دیا۔ مجھے بھی ایسا لگتا ہے مرنے سے پہلے میں اپنے بھائی سے مل لوں، میں اپنے بھائی سے گلے ملنا چاہتی ہوں، گلے لگائے، بہن تو کیسی ہے، بہن تو کیسی ہے، تو ٹھیک ہے، تجھے سنا تھا، بولتا ہے میں ہوں، کچھ بھی ضرورت ہو تو مجھے بولنا۔ بولنے والی بات اور کرنے والی بات الگ ہوتی ہے نا۔ اتنے سال سے کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا میرے بھائی سے، میں کرتی تھی اسے جنم دن پہ، تیج تہوار پہ، پر مجھے کوئی جواب نہیں ملتا تھا، تو مجھے برا لگتا تھا، بہت زیادہ برا، کہ میں یاد کر رہی ہوں، اس کو یاد نہیں آتا بچپن کے دن۔ میں اسے پتہ ہے میرے پاپا اس کو مارتے تھے نا، میں روتی تھی، میں اپنے پاپا سے بات نہیں کرتی تھی بالکل بھی، ممی کو بولتی ممی پاپا بہت گندے ہیں، میرے بھائی کو مارتے، کیوں مارتے ہیں، اس نے کیا کیا، اور وہ تو سمجھے میں گھر چھوڑ کے چل جاؤں گا، پاپا مجھے مارتے، نہیں بھائی تو کہیں نہیں جائے گا، بولتی تھی، کہیں نہیں جائے گا، تو میرے ساتھ رہے گا، ہم دونوں گھر سے نکل جائیں گے۔ پتہ نہیں اس کو یہ باتیں یاد ہیں کہ نہیں، شاید یاد ہوتی تو اتنی دوریاں نہیں بڑھتی، اتنی دوریاں نہیں بڑھتی۔ بہن بھائی کا رشتہ جو ہوتا ہے نا، بہن بھائی ماں باپ، یہ رشتے دوبارہ کبھی نہیں بنتے، کبھی نہیں بنتے، محتاج ہو جاتے ہیں ایسے رشتوں کے لیے لوگ، کہ ہمیں رشتہ چاہیے ایسا۔ ہم پریوار میں رہنے والے، ہم لوگ 4 بھائی بہن، ہم لوگ بہت ہنسی خوشی سے رہتے تھے، بہت ہنسی خوشی۔ چھوٹا بھائی بھی میرا خوب رہتا تھا، وہ بھی پھر دور ہو گیا، آہستہ آہستہ وہ بھی دور ہو گیا، یہ بھی دور ہو گیا، جو کہ ہم ماں بیٹیوں نے کیا، دکھ سکھ کیا بولے، دکھ ہی دکھ تھا، ہم تینوں ماں بیٹیوں نے کرا، پھر بھی اپنے بھائیوں کو ہم نے غلط نہیں بولا، سب بولتے تھے اتنی پریشانی ہو رہی ہے اپنے بھائی کو بلا دو، 2 بھائی ہیں تیرے، پر میں نے نہیں بلایا تو اس کو جاتا نا جو آنا چاہتا ہو، جو آنا نہیں چاہتا تو میں کیسے بلا لوں؟ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کو پیار نہیں ہے، پیار ہے میرے بھائیوں کو، لیکن کچھ کارن کی وجہ سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ بس میں تو یہ تو کہتی جہاں بھی رہے خوش رہیں، بھگوان کو خوشی دے، ان کو کوئی دکھ تکلیف نہ ہو بھگوان۔ آج بھی میں یہی بولتی ہوں جو بچپن میں بولتی تھی، آج بھی میں وہی بولتی ہوں۔ وہ میرے دشمن نہیں، لڑائی کس میں نہیں ہوتی، کس بہن بھائیوں میں نہیں ہوتی، تو طرح کے ہوتے ہیں، پر دشمن نہیں مانتے۔ ہاں کچھ لوگ دشمن مان لیتے، تو میں نے آج تک کبھی دشمن نہیں مانا، میرے بھائی ہیں، مرتے دم تک رہیں گے۔ میری بہن میرے لیے اتنا کر رہی ہے، اتنا سب کچھ کرتی ہے، بولتی ہے تو نے تو ہمارے بچپن میں کیا تھا، چلو اس کو تو یاد ہے۔ ہم بہنیں کبھی نہیں لڑتی، ہوتی ہے لڑائی، ہوتی ہے، شانت ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے سے بات کرنے لگ جاتے ہیں، پر ایسی لڑائی نہیں ہوتی۔ میں جب چھوٹی تھی نا تو میں یہی وہ کرتی تھی، جب جوان تھی تو یہی بولتی تھی ارے میرے بھائیوں کی شادی ہوگی، اپنی شادی کے لیے میں نے کبھی نہیں بولا، میرے بھائیوں کی شادی ہوگی تو ان کی دلہن آئے گی، ہمارا پریوار بڑھ جائے گا، کتنا اچھا لگے گا نا، اور بڑھ جائے گا، پھر ان کے بچے ہوں گے، میں نے بچوں کو کھلاؤں گی،
मैं शादी नहीं करूँगी, मैं इधर रहूँगी घर में। तो मेरी मौसी बोलती थी कि बेटा तो कितना भी अच्छा कर लेगी ना, बुरी तो ही कहलाई जाएगी। मैं उनकी बात समझती नहीं थी। मेरा भाई है, मेरा भाई देखेगा, तेरा भाई भी अलग हो जाएगा। जब ऐसा बोला हुआ तो दिल में बहुत दर्द हुआ, क्यों ऐसा हुआ। इस वीडियो के माध्यम से मैं कहना चाहती हूँ अपने भाइयों को, भाई कोई बैर मत रखो किसी से भी कोई बैर मत रखो। चले जाना है सब छोड़ के, लड़ाई झगड़े सब जाना है, ऊपर जाना है। नाव मेल जुल करो, कोई किसी से कुछ नहीं ले रहा, ना कोई छीन रहा है। तुम्हारे पास कुछ नहीं, तुम ऐसे ही खड़े हो जाओ भाई। कौन तुमसे मांग रहा है? कोई नहीं मांग रहा, कोई नहीं मांग रहा तुमसे कुछ भी। तुम्हारी चीज़ तुम्हारी है, पर आके पूछो तो सही। बहन तू डायलिसिस कर रही है, तेरी तबीयत ठीक है या नहीं है, क्या है? जब मेरे भाई ने पहली बार पूछा ना संगीता तो कैसी है, मैं बहुत रोई थी कि मेरे भाई ने मुझे पूछा। मैं यही तो चाहती हूँ, पैसा धन दौलत तो क्या है, कुछ भी नहीं है। आज मेरे लिए इलाज हो रहा है, कोई ना कोई करके दे रहा है, पर हाथ में नहीं है पैसा। कोई नहीं, कभी ना कभी तो आएगा। मेरे कहने का मतलब है प्यार से रहो। औरों को भी देखती हूँ मैं, बड़ा अच्छा लगता है फैमिली में। भाई तो आ गया, तेरे बच्चे आगे बुआ मुझे इतना अच्छा लगता है, मन खुश हो जाता है, लगता कि बस क्या करूँ, ऐसा हमारे साथ भी हो जाए। बहुत अच्छा लगता है। बुआ बोलते हैं, अरे बड़ी बुआ, छोटी बुआ, आप आ गई, आप हमारे साथ रहना। इतना निछावर कर देते प्यार। शायद हमारी किस्मत में ही नहीं है एक दूसरे का प्यार। पति अपनी जगह, पत्नी अपनी जगह, पत्नी बहन भाई अपनी जगह। हम छोटे से बच्चे आएंगे, भाई लोग आएंगे, उनको करेंगे। हम तो अपने पतियों को अलग कर देंगे, भाई बोलते अपनी पत्नियों को हम अलग कर देंगे, पति को अलग, और खूब इंजॉय करेंगे भाई बहन जैसे अब करते हैं। मुझे अपने भाई की बहुत याद आती है। शायद अगर ये वीडियो देखेगा तो उसको भी लगे कुछ, दिल में होगा तो लगेगा, दिल में नहीं है तो नहीं लगेगा। मेरे दिल में है मेरे भाइयों के लिए प्यार। कैसे दिखाऊं? हनुमान जी तो हो नहीं, चीर के दिखा दूं। मम्मी भी लास्ट में संजय मेरे भाई का नाम संजय है। बहुत बुरा लगता था, वो ही भाई हम लोग को इतना प्यार करता था। मैं बीमार हुई, मेरा हाथ पकड़ के रोया मेरा भाई, बहन तो ठीक हो जा। वो मैं मरते दम तक नहीं भूलूंगी, मरते दम तक नहीं भूलूंगी। वो था प्यार। तू कैसी है, हाथ चूमा उसने मेरा, मरते दम तक दुख लगता। सब बहन भाइयों की तरह हम लोग मिलजुल के क्यों नहीं रह सकते? एक दूसरे की बातें बुरी लगती हैं, मत करो वो बातें, वो टॉपिक में बात ही मत करो जिस टॉपिक में तुम्हें गुस्सा आता है। आओ हंसे,
ہنسو بولو کتنا اچھا لگتا. میں پریوار کو میری ماں نے جوڑ رکھا تھا. میں بھی چاہتی تھی بھگوان میں سب کو جوڑ کے رکھوں، اور میں نے کیا بھی. جب تک میری ماں تھی سب جوڑ رکھے تھے. جب میری ماں نہیں رہی مٹھی کھل گئی، مٹھی کھلی، سب ادھر ادھر ہو گیا. اب دکھ لگتا ہے ممی ہوتی تو سب ایک ہوتے، کم سے کم سال میں 2 سال میں آتا تو صحیح ممی سے ملنے کے لیے. اسی بدلے ہم مل لیتے. پتہ نہیں کیوں مجھے پرانی بہت یاد آتی ہیں. پاپا جب اس کو مارتے تھے میں بچاتی تھی اس کو. میرے کو پاپا نے مارا بھی اس کے چکر میں. تو کیوں آ جاتی ہے بیچ میں؟ تو کیوں آتی ہے؟ چپل جھاڑو جو بھی ہوتا ہے پاپا مارتے پھینک کے. میں بیچ میں کھڑی جاتی، پاپا مت مارو میرے بھائی کو، میرے بھائی کو مت مارو. اور کوئی اسکول میں پڑھتے جب کوئی مارتا تھا نا، ارے تیرے بھائی کو کس نے مار دیا ہے، میں غصے سے اٹھ جاتی. کس نے مارا؟ نام بتا دو ایک بار کر کے. چھوٹے سے جوش تھا، جاتی تھی کالر پکڑ لیتی تھی. میرے بھائی کو کس نے مارا؟ مارنے نہیں دیتی تھی میرے بھائیوں کو. وہ لوگ میرا آگے ہاتھ جوڑتے تھے. شیطان تو تھا میرا بھائی، شیطانی کرتا تھا. وہ سامنے بولتا تھا بہن میں نے ایسا ہے، میرے کو بولنا میرے بھائی کو ہاتھ تک نہیں لگا. اگر یہ کچھ بولتا ہے تو میرے کو بولنا. وہ کلاس میں میرے کو آ کے بولتے تھے تیرے بھائی نے ایسا کر دیا، ایسا کر دیا، لڑائی کر رہا ہے، مار رہا ہے. میں اس سے پوچھتی پر اس نے اس کو نا کوئی چھیڑ دے ایک دم سے غصہ آ جاتا تھا. ایسا وہ تھا. بدماش تو بہت تھا، بہت زیادہ. پاپا نے بھی بہت مارا اس کو، پر مجھے دکھ لگتا تھا، بہت زیادہ دکھ لگتا تھا. مجھے نہیں اچھا لگتا تھا.